یا رسول اللہ چل چل چو نوران جتو یوت آفتاب چو آفتاب دیو نوری کریک نادان یتی گشی نادانی اے آفتاب کیا جے دبر مجھے بھی نور ملا تو نبی کے نور سے نور ملا ہوا ہے کائنات اش ابتدا چونی یا رسول اللہ کائنات اش ابتدا چونی نور چونی تو بے خدا چونی ذات اقدس چھ جائیں لا سنی ذل جلال اس چھ بس مدا چونی اللہ تعالیٰ بس یا رسول اللہ تو جو سیری توجہ میں کن ماں بس یہ بولیے سبحان اللہ اکبر دبا اور اونچی آواز سے سبحان اللہ بولیے کاروان اسلامیہ کاروان اسلامیہ شاہی جیلان کانفرنس علماء اہل سنت تو جو سیری میں کن ماں بس یہ بولیے سبحان اللہ میں چھے حد کھوٹ زیادہ تھکاوٹ آپ کو احساس ہوا ہوگا البت قبلہ مکرمی جناب حضرت اللہ مولانا غلام رسول حامی صاحب ان فرمان تو حکم اس حکم یہ ہندی ساتھ حکم اس ٹوٹل کا انکار کرت کیا اس یہ مچھ خادم دین یہ مساتھ اسی من دعوت کر یہ ہماری دعوت کبھی رد نہیں کرتے ہیں چاہے یہ من خلصہ مجبوری تشاسن تو لہذا ہم نے بھی آنا ہی پڑتا ہے جب ان کا حکم ہوتا ہے ورنہ اچھ میں ان کے سکولگائے میں تاریخ سوتول اولی اہم کانفرنس بڑھ بار پروگرام یوت میں لازمان باتوں چھو تو بہرحال انشاءاللہ تو تی باتوں تو ہندو دعا ہو سیدن میں کر قبل آز گزیرش کے بکر شمولیت علماء چواریا ام چھ سون بوجھتی ونگو آز شیس مہمان واریا آز چھ زیادہ تی ہندوی بوز انشاءاللہ کہ کلمات کربا عرض انشاءاللہ رحمان اختصارا نبی سن محبت انشاءاللہ رحمان بدا بس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل چکا تی یوت موسیٰ کلیم اللہ چھو بودا بس اے موسیٰ تیل چا میون نبی تی تو تو یوت سچوک موسیٰ کلیم اللہ دیون جواب مولانا یہ بھی تمہاری بہت بڑی چوک ہے یہ گسی وریا گلتی اگر بن نبی میں یوں بنو تھن بودا بس موسیٰ تیل کیا دبن چچوی نہ معلوم ہوئی چچوی نہ نظرے گمت میں بھی نبی تمہارا آقا بھی نبی مگر بگئیوس یوڑا ان خدایس بودا بیامیس ارینی ربی مولا میں دی دیدار توڑ دیتنے جواب لن ترانی موسیٰ تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکے گا میں تو بیامیس خدا ہو میں تو تیرا کلیم ہوں جب میں نہیں دیکھ سکوں گا بیٹی شاہ کا دنیا سمجھ یوں سے وجی دیکھیں دبنے میں موسیٰ نہ تو دیکھے نہ چشم انبیاء دیکھے مجھے دیکھے تو چشم مصطفیٰ دیکھے موسیٰ کلیم اللہ یوڑے گسن خدایا میری دیدار تو جو سیری مکن موسیٰ یوڑے گسن خدایا رب کیا بانن لان ترانی موسیٰ چیکے کہ میں ہرگز دیوچت لیکن میرے نبی کی جب باری آئی پریت رات نبی بیدار روجت خدای سن عبادت کر لیکن یہ مرض میں جس نبی اس معراج اس خزن تمید و حرام ترا بدا بس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دی تو جواب میں زن دور نے فکر ہے نبی یہ مدد سے معراج اس سوسی خزن تم دو کو سکنا سے شام بیڑے بیدہ روزن انتظار اس روزن آج مجھے معراج کی کو جانا ہے آج چھ میں دیداری خدوئی کرن نبی کریم دیون جواب بول چک مولانا والن صحیح چک والن مگر بوز بوز ہر روز اس میں خدای سن تلاشا سن میں بیدار رہتا تھا لیکن آج کی رات میرے خدا کو میری تلاش ہو گئی ہے آج چھوڑ بکیم اتھونی آشکن دبنے دور اور میراج کے قصہ سے ہوتا ہے آیو ارے اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے دور بیٹھ موسیٰ حس دیتون دیدہ محبت سے بولیے سبحان اللہ شیخ عبدالحق مودود دہلوی سنس کاتمان اگڑنیت با پت پرو یہ ناچ شریف کی شار شیخ عبدالحق مودود دہلوی اس کو رکھ سوال
فرمایس حضرت تو چھو دپن موسیٰ کلیم اللہ ان وچھ رب سنڈی نورچ اکی زد رب سنڈی نورچ مگر یس تم موسیٰ سن چشمن کن ام پت وچھن اوس تم سوس چشمن گسن گاش یعنی یوس نو چالن یہ اللہ تعالیٰ سنڈی نورچ زد ہن جلو موسیٰ نیل دیداری لائچ اک زد وچھ موسیٰ یہ دیدار کرن پت یس تی ام سن چشمن کن وچھن اوس تم سوس چشمن کیا گسن دو بیسے شیخ عبدالک مود دلوی یان چھ مون سیی چھو لیکن تو چھو دبن سن نبیان وچھ خدا موسیٰ نو وچھ رب سنڈ نورچ شباش لیکن سن نبیان وچھ حضور ساوانی یا رسولہ تم نے کیا دیکھا دبو رائی تو نورا مینا وچھ اک زدز کے مینا وچھ اک جلو کے مینا وچھ زدز کے بلکہ میں نے رب کے نور کو دیکھ لیا ہے بخاری شیخ مسلم بلکہ بے اس روایت میں رائی تو ربی فی احسن سورہ یا وش اللہ تعالیٰ پنس اصلی سورت اصلی اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت مجدد بین و ملت حامی سنت قاطی بدعت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا مودی سے بریلی رحمت اللہ علیہ کیا خوب فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے چھپا ہو بھلا اور کوئی غیب کیا تم سے چھپا ہو بھلا ارے جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود ساری خود بوڑ غیب چھو خدا ساری خود یل بوڑ غیبن ہوند ممبوئی چھپی ہو تو باقی کون سا غیب جو میرے نبی کو پتا نہیں ہے اسی لیے دوسرے کسی عاشق نے کیا خوب فرمایا اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا ارے رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے